अस्सलाम वालेकुम। नॉर्वे से डॉक्टर शहला आपके साथ है। अब से कुछ देर पहले इमरान खान साहब पाकिस्तानी कौम से खिताब कर रहे थे। इस खिताब में उन्होंने एक बहुत ही अहम ऐलान किया, जहां पर हम जैसे लोग ये समझ रहे थे कि इमरान खान साहब इस्लामाबाद की तरफ जाएंगे और किसी किस्म के धरने की कोई उम्मीद की जा रही थी, या कुछ और, कोई पकड़ धकड़ की सियासत, कोई लड़ाई झगड़ा, कोई कुछ। लेकिन ऐसे वक्त में खान साहब ने क्या ऐलान किया? अपनी 1 घंटा और 15 मिनट की तकरीर में खान साहब ने बहुत सारी बातें की। एक तरफ तो वो जज्बाती मनाजिर थे कि जिस मुश्किल के साथ वो सीढ़ियाँ चढ़ के स्टेज तक आए और कितनी मुश्किल के साथ उन्होंने अपनी कौम के साथ खिताब किया। लेकिन जब वो बोलना शुरू हुए तो उनके लबो लहजे और उनकी आवाज़ की कड़क से कभी भी ये नहीं लगा और कहीं भी नहीं लगा कि ये शख्स किसी भी किस्म की तकलीफ़ में मुब्तला है। खान साहब ने आज भी अपनी कौम को यही कहा कि अगर अल्लाह ने तुम्हें पर दिए हैं तो चींटियों की तरह ज़मीन पर रेंगते क्यों हो। तो चलिए मैं आपको लिए चलती हूँ पीटीआई की ऑफिशियल स्पेस में, जहाँ बैठकर हम सब ने खान साहब का खिताब सुना और उसके बाद अपने ख्यालात का इजहार किया। मेरे पाकिस्तानियों, पहले तो मैं आप सबसे माजरत चाहता हूं कि आपको इतनी देर इंतजार करवानी पड़ी। उसकी वजह थी कि मुझे रास्ते से, सड़कों से काफिलों के पैगाम आ रहे थे कि अभी हम सड़कों पे फंसे हुए हैं, तो अपनी तकरीर जल्दी ना करना। तो मैं आपसे इसलिए माजरत चाहता हूं कि अभी भी कई लोग सड़कों के ऊपर फंसे हुए हैं और दूर से आए हैं कई, तो उसके लिए मैं माजरत चाहता हूं कि हमें आपको इंतजार करवानी पड़ी। अच्छा, अब मेरे पाकिस्तानियों, मैं जब लाहौर से निकल रहा था तो मुझे दो चीजें सबने कही कि जी आपकी इस वक्त टांग की वो हालत नहीं है कि आप ट्रैवल कर सकें और मुश्किल है, गाड़ी में घुसना चढ़ना मुश्किल है इस वक्त, और इंशाल्लाह 3 महीने और लगेंगे जब तक ये ठीक नहीं होती। लेकिन दूसरी चीज भी कहते हैं, और उससे भी ज्यादा लोग, कि आपकी जान को खतरा है। और वो लोग, वो तीन लोग, वो तीन मुजरिम जिन्होंने मुझे ये पूरी साजिश करके कत्ल करने की कोशिश की, वो अभी भी बड़े बड़े ओहदों पे बैठे हुए हैं। तो मुझे कहा गया कि वो फिर से वारदात करेंगे, तो आपको घर से नहीं निकलना चाहिए। पहली चीज कि इसमें कोई शक नहीं कि इस टांग के साथ सफर करना बड़ा मुश्किल था, लेकिन मैं इस दूसरी चीज पे खास तौर पे आज अपने नौजवानों को यह बताना चाहता हूं। देखें, मैंने मौत अब बड़े करीब से देखी। जब मेरी टांग पे गोलियां लगी और मैं गिर रहा था, तो जैसे ही गिर रहा था मेरे इधर से गोलियां निकली ऊपर, सर के ऊपर से। अगर गिरता ना तो वो लग जाती। लेकिन मैं जो अपनी कौम को, अपने नौजवानों को आज पैगाम देना चाहता हूं, देखें, अपने ईमान को मजबूत करें। ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब समझें। कोई नहीं है खुदा अल्लाह के सिवा। और जब आप दावा करते हैं कि मैं अल्लाह तेरे अलावा किसी के सामने नहीं झुकूंगा, तो आप, जो अल्लाह ने आपको मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए
अपना पैगाम भेजा कुरान में, तो उसमें वाज़े उसने लिखा हुआ है कि जब तक अल्लाह की मर्जी नहीं होगी तुम इस जमीन से नहीं जाओगे, और जब उसका फैसला हो गया तो जितना मर्जी एहतियात करो, डरो, छुपो, भागो, मौत से नहीं बच सकता इंसान। तो जब मैं गिरा तो उसी वक्त मुझे पता था कि अल्लाह ने मुझे बचाया। उस वक्त मुझे पता था कि अल्लाह का यह फैसला था कि मैंने नहीं अभी जाना। उसी वक्त अल्लाह का शुक्र किया मैंने। और ये अल्लाह का शान देखें कि 12 लोगों को गोलियां लगी, कंटेनर के ऊपर 12 लोगों को गोलियां लगी। ये फैसल को भी, मैं बल्कि इसको देख रहा था, इसके मुंह से खून गिर रहा था, गाल से। अहमद चट्टा जो मेरे साथ था वो मेरे साथ गिरा हुआ था। ऊपर और लोगों को गोलियां लगी, लेकिन अल्लाह की शान देखो कि 12 में से एक भी अल्लाह को प्यारा नहीं हुआ। सब बच गए। एक गार्ड को 6 गोलियां लगी। सब गोलियां ऐसी थी कि वो बच गया। मेरा जो गार्ड जाहिद था, हमारा इमरान इस्माइल जो सिंध के गवर्नर थे, 4 गोलियां उसके कपड़ों में से निकली, बच गया। तो मैं आज सारी कौम को, मैं सिर्फ आपको एक बताना चाहता हूं कि अगर आपने जिंदगी सही माने में जिंदगी गुजारनी है तो ये जो मौत का खौफ है इससे अपने आप को आजाद करें। ये जो खौफ जो इंसान के ऊपर तारी होता है, बड़े इंसान को एक छोटा सा इंसान बना देता है। खौफ एक कौम को गुलाम बना देती है। ये जो मरने का डर है, मुसलमानों की तारीख में जो सबसे बड़ा सानिया हुआ, हजरत इमाम हुसैन का करबला में, तो कूफा के लोगों को पता था कि हजरत इमाम हुसैन राय हक पे खड़े हैं, लेकिन यजीद का खौफ था, उसके जुल्म का खौफ था, नहीं मदद करने के लिए आए। और मुसलमानों की तारीख का सबसे बड़ा ट्रेजेडी सानिया हुआ। और ये जो खौफ है ये इंसानों को गुलाम बनाता है। जिल्लत का खौफ कि जी मुझे जलील कर देंगे। मुझे पिछले 7 महीने में, बल्कि मेरे 26 साल की सियासत में, कितनी इन्होंने कोशिश की मुझे जलील करने की, हर किस्म की किरदार कुशी की, कोई मौका नहीं छोड़ा कि किसी तरह इमरान खान को हम जलील करें, क्योंकि ये हमें चोर कहता है। और आज आप सब सामने, मेरे सामने इस तादाद में पब्लिक, कितने वजीर आजम आए और गए, किसके लिए कौम निकली ऐसे जो आज आप मेरे लिए निकले। इससे क्या साबित होता है कि इज्जत अल्लाह के हाथ में है, कोई आपको जलील नहीं कर सकता। और खास तौर पे तीसरी चीज जो रिस्क, कितने ताकत में बैठे हुए लोग अपने नीचे जो तनख्वाहदार होते हैं उनसे गलत काम करवाते हैं और वो गलत काम करते हैं।
اپنی نوکریاں بچانے کے لیے، کیونکہ ان کا ایمان نہیں کہ اللہ کے ہاتھ میں رزق ہے۔ اللہ نے یہ تین چیزیں اس لیے اپنے پاس رکھی ہیں کہ وہ آپ کو آزاد کرنا چاہتا تھا۔ جو لا الہ الا اللہ ہے، جب تک آپ کے دل میں اس کا مطلب نہیں آئے گا، یہ آپ کو آزاد نہیں کرے گا۔ اور صرف آزاد انسان بڑے کام کرتے ہیں، آزاد ملک اوپر پرواز کرتے ہیں، غلام صرف اچھی غلامی کرتے ہیں، غلام کی پرواز نہیں ہوتی، صرف آزاد انسانوں کی پرواز ہوتی ہے۔ میں اس لیے آیا، مجھے موت کی تو فکر نہیں تھی، فکر یہ تھی جو میری ٹانگ کا مسئلہ ہے، اس نے مجھے مشکلیں ڈالی چڑھنے میں اترنے میں، لیکن میں آیا اس لیے کہ میرے پاکستانیوں، آپ آج ایک ڈیفائننگ مومنٹ پہ کھڑے ہو، آج آپ کراس روڈز پہ کھڑے ہو، فیصلہ کن وقت پہ کھڑے ہو۔ آج آپ کے سامنے دو راستے ہیں۔ آج میری قوم، آپ کے سامنے دو راستے ہیں۔ جب نماز میں اللہ سے ہم کہتے ہیں کہ اللہ، ایک ہی چیز مانگتے ہیں اللہ سے 5 وقت کی نماز میں کہ اللہ ان کے راستے پہ لگا جن کو تو نے نعمتیں بخشی، ان کے راستے پہ نہ لگا جو تباہی کے راستے پہ نکل گئے۔ پاکستانیوں، آپ بھی ادھر کھڑے ہیں، ایک طرف نعمتوں کا راستہ ہے، آپ کی عظمت کا راستہ ہے، دوسری طرف آپ کی تباہی کا راستہ ہے، غلامی کا راستہ ہے، ذلت کا راستہ ہے۔ مولانا رومی، اس نے بڑی ایک ایسی بات کی جو مجھے کبھی نہیں بھولی۔ اس نے کہا کہ جب اللہ نے تمہیں پر دیے اڑنے کے لیے، کیوں چونٹیوں کی طرح زمین پہ رینگ رہے ہو؟ پاکستانیوں، اللہ نے ہمیں پر دیے، ہمارا مستقبل یہ نہیں ہے کہ ہم چونٹیوں کی طرح رینگیں۔ جو اوپر آئے فیصلہ کرے کہ جی آج تو یہ چور ہیں، ان کے اوپر ایکشن لے گورنمنٹ کرا دے، اگلے دن پھر بند کمروں میں فیصلہ ہو کہ نہیں جی میں اب اینا رو دے دیا ان کو، یہ میں گنگا میں نہا کے پاک ہو گئے، اور پھر ان کو نکالے کہ جی چور ہیں، اور پھر ان کو اینا رو دے دے۔ اور قوم اگر اس چیز کو، اگر ہم ان چیزوں کو، اس ظلم کو، اس ناانصافی کو اگر قوم تسلیم کرتی ہے، تو وہ قوم کے اندر اور بھیڑ بکریوں میں، گائے بھینسوں میں کوئی فرق نہیں ہے۔ انسان انصاف مانگتا ہے۔ انسانی معاشرے میں اور جانوروں کے معاشرے میں فرق ہی ایک ہے۔ انسانوں کے معاشرے میں انصاف ہوتا ہے، جانوروں کے معاشرے میں طاقتور کی حکمرانی ہوتی ہے۔ پاکستان اگر ایک عظیم ملک نہیں بنا تو اس کی ایک وجہ ہے کہ ہمارے ملک میں کبھی بھی قانون کی حکمرانی نہیں آئی، طاقت کی حکمرانی، جنگل کا قانون رہا ہے۔ اور یہ یاد رکھیں، کبھی کوئی معاشرہ ترقی نہیں کر سکتا
जिस माशरे के अंदर इंसाफ नहीं होता, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना की रियासत में, और याद रखें अल्लाह का हुक्म है कि मेरे हबीब की सुन्नत पे, उसकी शरीयत पे, उसके रास्ते पे चलो। क्यों अल्लाह ने हमें हुक्म दिया है? हमारी बेहतरी के लिए। जब इल्लामा इकबाल, जब उसने पाकिस्तान का तस्वर किया, तो इल्लामा इकबाल ने सोचा था कि हम एक माशरा खड़ा करेंगे मदीना के रियासत के असूलों के ऊपर। और इल्लामा इकबाल ने बताया कि जब भी मुसलमान माशरा खड़ा होता है, वो वापस उन असूलों पे जाता है, और जब तबाह होता है तो उन असूलों से पीछे हट जाता है। तो पाकिस्तानियों, जब उन्होंने मदीना की रियासत बनाई तो पहली चीज अदल और इंसाफ, कानून की हुक्मरानी, उसके ऊपर उस माशरे की बुनियाद रखी। मेरी बेटी भी अगर जुर्म करेगी तो सजा मिलेगी। उन्होंने फरमाया कोई कानून से ऊपर नहीं। और फिर बताया कि तुम्हारे से पहले बड़ी कौमें तबाह हुई। जो ताकतवर जब चोरी करता था, जुर्म करता था, उसको माशरा नहीं पकड़ता था, सिर्फ कमजोर को पकड़ता था। तो आज सारी दुनिया में आप चले जाएं, सारे गरीब मुल्क देख लें। मुझे मौका मिला दुनिया में गरीब तरीन मुल्क देखने का और अमीर तरीन। फर्क एक है, गरीब मुल्कों के अंदर इंसाफ नहीं। वहां भी इस तरह के बड़े बड़े डाकू, जरदारी और शरीफ की तरह पैसा चोरी करके बाहर लेके जाते हैं और उनको निजाम नहीं पकड़ सकता। वहां भी सिर्फ छोटा चोर जेल में जाता है। सारे गरीब मुल्कों में देख लें, और सारे खुशहाल मुल्कों में चले जाएं, यूरोप जाएं, स्विट्जरलैंड जाएं, स्कैंडिनेविया जाएं, बर्तानिया जाएं, पूछें जो बैरून मुल्क पाकिस्तानी उन मुल्कों में रहते हैं, उनसे पूछें क्यों वो आज तहरीक इंसाफ के साथ खड़े हैं, क्यों बैरून मुल्क पाकिस्तानी आज हमारे साथ खड़े हैं, क्यों उनको समझ है मैं क्या कह रहा हूं, क्योंकि उन मुल्कों के अंदर इंसाफ है। यहां से जाके वह पैसा बनाते हैं, वहां खुशहाली आती है, अपने बच्चों को अच्छे स्कूलों में पढ़ाते हैं। क्यों? क्योंकि उनके मुल्क में इंसाफ है, मेहनत का फल मिलता है, उनके हुकूक की तहफ़्फ़ुज़ है, उनकी अदालतें इंसानों के अंदर इंसाफ करती हैं, इसलिए वहां खुशहाली है। और गरीब मुल्कों के अंदर, हर गरीब मुल्क अब चले जाएं, उनके बड़े बड़े वजीर आजम, उनके सदर मुल्क से पैसा चोरी करके बाहर ले जाते हैं। हर साल 1700 अरब रुपया गरीब मुल्कों का चोरी करके, उनके ही साहिब इख्तियार चोरी करके अमीर मुल्कों में ऑफशोर अकाउंट्स में ले जाते हैं। गरीब गरीब होता जा रहा है, अमीर मुल्क अमीर होते जा रहे हैं। तो पाकिस्तान अगर आज इन हालात में है, इसकी ये वजह नहीं कि वसाइल की कमी है, इसकी वजह ये कि हमने शुरू से ही कानून की हुक्मरानी नहीं की। मार्शल लॉ आता था तो वो कानून तोड़ के आता था, ताकत की हुक्मरानी थी, वो कानून से ऊपर थे। लेकिन ये जो दो खानदान
जिन्होंने 30 साल इस मुल्क पे हुकूमत की, इन्होंने भी कभी मुल्क के इदारों को मजबूत नहीं होने दिया। ये भी जब आते थे तो बजाय इदारों को मजबूत करते, कानून की हुक्मरानी लेके आते, इन्होंने भी आते साथ ही इदारों को कमजोर किया, क्योंकि करप्शन नहीं हो सकती थी जब तक इदारे कमजोर ना हो। और ये वजह है पाकिस्तानियों, नौजवानों जो तरसते हैं मुल्क से बाहर जाने के, नौकरियां ढूंढने के लिए, ये समझ जाएं कि बीमारी एक है, इंसाफ नहीं है। अब मुझे ये बताएं, आजम स्वाति ने बात की कि क्या मसला था हमारी हुकूमत को जो हटाया गया। क्या इमरान खान के ऊपर कोई करप्शन थी? जब भी इन दोनों की हुकूमतें हटाई गई तो करप्शन होती थी। हमें किस वजह से साजिश के तहत हटाया गया? कौन सी हम गलती कर रहे थे? पहले ये जो बैंकरप्ट दिवालिया निकाल के मुल्क का इन्होंने जब छोड़ा 2018 में, पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा बैरूनी खसारा $20 अरब। हमने मुल्क संभाला, बैरून मुल्क मैं गया, हमारे दोस्त ममालिक से पैसे लिए, शर्म आई मुझे। मैं ये भी आपको बता दूं कि मेरे 3.5 साल में सबसे ज्यादा शर्मिंदगी होती थी जब हमें जाके मुल्क के लिए पैसे मांगने पड़ते थे। शौकत खानम के लिए मैं 30 साल से पैसे इकट्ठे कर रहा हूं, नवल यूनिवर्सिटी के लिए, लेकिन मुझे शर्म नहीं आती थी, क्योंकि मैं अपने लोगों से पैसे इकट्ठे कर रहा हूं अपने मुल्क की यूनिवर्सिटी या अस्पताल के लिए, लेकिन किसी और से अपने मुल्क के लिए पैसे मांगना ये मेरे लिए सबसे ज्यादा बायस शर्म थी। और इसलिए कि इन चोरों ने 4 गुना ज्यादा कर्जा चढ़ाया 10 सालों में, हम 8 से और 18 के बीच में। तो पहले हमने मुल्क संभाला, फिर कोरोना आ गया, दुनिया में तबाही मचाई उसने। एक सदी में एक इस तरह का बुरान आता है। हमने जिस तरह कोरोना को संभाला, मदद तो अल्लाह की थी, लेकिन जो हमने फैसले किए, हमने फैसला किया हम शट डाउन नहीं करेंगे। मेरे से सबने तनकीद की, ये सारी ऑपोजिशन तब जब थी, सबने कहा कि मुल्क को बंद कर दो नहीं तो फैल जाएगी। मैंने सबको कहा, एक सवाल पूछा, मैंने कहा मुझे एक जवाब दो कि वो जो छाबड़ी वाला है, वो जो रिक्शा वाला है, वो जो टैक्सी चलाता है, वो जो दिन की दिहाड़ी ले करता है और घर आके अपने बच्चों का पेट पालता है, वो जो कच्ची आबादियों में 7-7 लोग एक कमरे में, उनको मैं क्या करूंगा? उनका जब बंद कर दूंगा तो उनको वो खाना किधर से देंगे अपने बच्चों को? और यकीन करें, ये जो मेरी तनकीद कर रहे थे ऑपोजिशन वाले, कोई जवाब नहीं था। हमने लॉकडाउन ही लगाया, हमने अपनी बिजनेसेस बचाई, हमने इनको सस्ते कर्जे दिए, हमने एहसास प्रोग्राम जो दुनिया ने, वर्ल्ड बैंक ने कहा कि दुनिया का चौथे नंबर पे बेहतरीन प्रोग्राम था जिसने निचले तबके को बचाया, हमने अपने मुल्क को कोरोना से निकाला। फिर जो भी आजम बता रहा था, ताकत थी उनको ये बुरी नहीं लगती थी। सारी कौम चाहती है इलेक्शन। गैलप की सर्वे आई है कि 75% पाकिस्तानी इलेक्शन चाहते हैं। और जिस तरह हमारी माइशत तेजी से गिर रही है, सिवाय इलेक्शन करवा के एक स्टेबल गवर्नमेंट आए,
जब तक सियासी इस्तेकाम नहीं आएगा तो माशी इस्तेकाम तो आने ही नहीं लगा। तो इसलिए हम यहाँ आए थे कि इस हुकूमत पे प्रेशर डालें और इदारों पे प्रेशर डालें कि वो अपना रोल अदा करें कि इस वक्त जिधर पाकिस्तान खड़ा है इलेक्शन के अलावा तो कोई रास्ता नहीं है। और इनको भी पता है, ये जो चोरों का टोला ऊपर बैठा है इनको पता है कि इलेक्शन के अलावा ये अब मुल्क मजीद दलदल में फंसता जा रहा है। लेकिन मसला कुछ और है। वो जो लंदन में बैठा हुआ, जो वहां से बैठ के गिलगित बल्तिस्तान से, केपी से, इतनी दूर बलूचिस्तान से लोग आए सर, पसमानदा इलाकों से दिहाड़ीदार लोग अपना घर। पाकिस्तानियों, मैं फिर से आपको आखिर में अपनी बात अभी खत्म करने लगा हूं कि करना क्या आगे। मैं फिर से आखिर में एक चीज आपको कहना चाहता हूं कि गुलाम कौम का कोई मुस्तकबिल नहीं है। कब्जे करो, बेचारे लोग बेबस हैं। और हमारे मुल्क में हर तबका जब कमजोर ताकतवर के सामने खड़ा होता है बेबस है। इसलिए मेरी हकीकी आजादी की तहरीक चलती जाएगी। मैंने सिर्फ इसलिए अपनी मार्च कैंसिल की कि मुझे पता था कि अगर हम इस्लामाबाद धरने देने का फैसला कर लें तो अगले दिन तबाही होनी थी, खून होना था। इसलिए मैंने वो मार्च कैंसिल की। आज मैं इसलिए फैसला कर रहा हूं कि वहां नहीं जाना, क्योंकि मुझे पता है तबाही मचेगी, नुकसान मेरे मुल्क को होगा। लेकिन जो मैंने फैसला किया अब ये कि हमने अब इस निजाम का हिस्सा नहीं रहना। मैं अपनी सारी चीफ मिनिस्टर्स, अपनी पार्लियामेंट्री पार्टी से अब मिलूंगा और हमने फैसला किया है कि हम सारी असेंबलियों से निकलने लगे हैं। हम बजाय अपने मुल्क में तोड़ फोड़ करें, हम बजाय अपने मुल्क में तबाही मचाएं, इससे बेहतर है कि हम इस करप्ट निजाम से बाहर निकलें, सिस्टम का हिस्सा ना बने कि जिधर ये चोर बैठ के अपने अरबों रुपए के करप्शन के केसेस हर रोज माफ करवा रहे हैं। गरीब लोग जेलों में हैं, छोटी छोटी चोरी पे बेचारे लोग जेलों में गल सड़ रहे हैं। और ये बड़े डाकू अरबों रुपए की चोरी अपनी माफ करवाने के लिए पहुंच जाते हैं। और मुझे अफसोस वो है जो लोग इनको एनआरओ देते हैं। मैं उन लोगों से भी पूछता हूं कि क्या आपको खौफ खुदा नहीं है कि एक मुल्क पे इतना बड़ा जुल्म कर रहे हैं? क्या आपको खौफ नहीं है कि आपने एक दिन अपने मालिक को जवाब देना है? आप कैसे रातों को सोते हैं कि एक एक बड़ा डाकू उसके केस माफ हो रहे हैं अरबों रुपए के? आप कैसे रातों को सोते हैं कि बेरोजगारी और महंगाई में गरीब आदमी चोरी करता है और वो जेल में गल सड़ रहा है? इसलिए मैंने अपनी चीफ मिनिस्टर से भी बात की है। मैं अब अपनी सारी पार्लियामेंट्री पार्टी से मीटिंग शुरू कर रहा हूं और इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में हम अनाउंस करेंगे जिस दिन हम सारी असेंबलियों से बाहर निकल रहे हैं। आखिर में मैं आप सबका शुक्रिया अदा करता हूं। जिस तादाद में आप यहाँ आए, जितनी मुश्किलों से आप आए, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूं। आपने मेरी हौसला अफजाई की, आपका शुक्रिया अदा करता हूं। और मैं आखिर में कभी ना भूलना, एक आपने आखिर में एक ओथ लेनी है, हल्फ लेना है, लेकिन ये भूलना ना कि आप एक अजीम कौम है।
آپ کا ایک عظیم مقدر ہے، اور انشاءاللہ یہ میں جدوجہد اس لیے کر رہا ہوں کہ میرا ایمان ہے کہ اللہ ایک دن ہمارے ملک پہ کرم کرے گا، اور وہ تب کرے گا جب یہ قوم فیصلہ کرے گی۔ جو قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ میں کبھی کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک وہ قوم خود اپنی حالت بدلنے کی کوشش نہ کرے، اور انشاءاللہ وہ میری قوم تیار ہے اپنی حالت بدلنے کے لیے۔ اب یہ حلف لیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہاتھ اٹھا لیں، ہاتھ اٹھا لیں، مائک دے دیں باس کو، ہاتھ اٹھا کے عمران خان صاحب کے ساتھ ہم حلف اٹھائیں گے۔ میں یہاں سے پڑھوں گا، آپ نے ریپیٹ کرنا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہم حلف اٹھاتے ہیں، ہم حلف اٹھاتے ہیں کہ ہم پاکستان کے آئین کی ہمیشہ پاسداری کریں گے، ہمیشہ پاسداری کریں گے۔ ہم حقیقی آزادی کے اس جہاد میں عمران خان کے ساتھ انشاءاللہ میرے ساتھ آخر تک جدوجہد کریں گے کہ ہم کبھی بھی اللہ کے سوا کسی کے سامنے نہیں جھکیں گے، اور ہم ہر قسم کی قربانی کے لیے تیار رہیں گے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ پاکستان جی السلام علیکم۔ تو یہ تھا جی آج کی سپیچ۔ سب سے زیادہ جو دکھ کی بات تھی وہ عمران خان کو ایسے دیکھنا، اسٹیج پر ان کیسے آنا۔ ہمارے لیے اور ہمارے نسلوں کے لیے ہماری بھلائی چاہتے ہیں۔ کہنے کا مقصد یہ کہ ہم مسلمان ہیں۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ مسلمان میں ایمان کا ورڈ آتا ہے۔ مطلب یہ نظام تھا جس کے لیے ہمارے جو 1947 تک لوگوں نے 100 سال 1858 سے لے کے اسٹرگل کی، تقریباً 90 سال۔ مطلب میں تو آج وہ سن رہا تھا، سمجھ رہا تھا۔ I still respect my institution, but the problem is this: اگر آپ کے ہیڈ ہی ایسے ہیں، نیچے چاہے بیچارے لوگ جتنی مرضی قربانیاں دیں، اگر ملک کا وزیر اعظم ہی چور ہے یا صدر ہی چور ہے یا کوئی بھی چور ہے، تو وہ نیچے والا تو چوری کرے گا۔ اس سے پتہ کہ یار میرا تو باپ گھر کا چوری کر رہا ہے، میری تو ماں گھر کی چوری کر رہی ہے، تو میں کیوں نہ چوری سے رکوں، میں بھی کروں گا چوری۔ تو خیر، کہنے کا مقصد یہ ہے کہ 75 سالوں میں ہم نے غلط اور جھوٹ والی جو ہسٹری تھی نا، اس پہ بہت بلیو کیا۔ اب آئی ہوپ کہ یہ نسل ہے اور اس کے آنے والی نسل ہے، یہ ہسٹری خود لکھے گی، یہ خود لکھے گی اپنا فیوچر بھی، اور خود لکھے گا اپنا پاسٹ بھی، پریزنٹ بھی، ہر چیز بھی، بیکاز جو ہمیں بتایا گیا وہ بات تو 100% عیاں ہو گئی ہے کہ وہ جھوٹ تھا۔ جی تھینک یو ویری مچ علی بھائی۔ جی تھینک یو جی، بہت شکریہ۔ I think let's open the floor and let whoever is the next speaker. Iman is next. Assalamu alaikum, Iman. وعلیکم السلام، تھینک یو ویری مچ۔ خان صاحب کی اسپیچ میں میں بات کروں گی۔ ایک تو ہماری جو ایمان تازہ ہو جاتا ہے ان کی باتیں سننے، اینڈ دوسری ان کی ہر بات سچ پہ مبنی دل سے نکلتی ہے، دلوں کو چھو جاتی ہے۔ اچھا، خان صاحب کی اسپیچ میں کچھ بہت امپورٹنٹ باتیں جو کہ میں نے نوٹس کی۔ ایک تو انہوں نے جو بتایا کہ جس طرح ان پہ حملہ کروایا گیا، اور جس بندے نے حملہ کیا، جس بدبخت نے گولی چلائی تھی، اور جس کو احتشام ہیرو نے پھر روکا تھا۔ نیکسٹ میرے خیال سے Dr. Shala. Dr. Shala. جی ڈاکٹر شالا پلیز۔ السلام علیکم۔ بہت شکریہ بولنے کا موقع دینے کے لیے، اور غزال آپا نے بہت ساری باتیں کر دی، اور وہ سارے ایموشنز بھی جو اس وقت ہم سب کے ہیں۔ اور میں خان صاحب کے لیے صرف یہی کہنا چاہوں گی کہ جب بھی وہ فیصلے کرتے ہیں ہمیشہ مشکل فیصلے کرتے ہیں۔ جس نے آسان فیصلہ کیا وہ پھر عمران خان تو نہ ہوا نا، تو آج بھی انہوں نے جو ان کے اپنے آئینی قانونی ان کا حق ہے اس کو استعمال کرنے کی انہوں نے بات کی۔ مجھ جیسے کم عقل
لوگ یا اور بھی بہت سارے لوگ شاید یہ سمجھ رہے ہوں کہ اسلام آباد پہ چڑھائی کر دینا شاید زیادہ ایک زبردست کام ہوتا اور فوری ہوتا۔ میں نے اپنا نام ویسے ایسے ہی لے لیا ہے، بہت سارے جذباتی لوگ۔ تو خان صاحب نے جو فیصلہ کیا ہے یہ اپیرنٹلی بڑا مشکل لگ رہا ہے، لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ ہر بار وہ جب بھی فیصلہ کرتے ہیں وہ اپنے قد میں اور اضافہ کر لیتے ہیں، کیونکہ جلاؤ گھراؤ مار دھاڑ یہ وہ کی سیاست پاکستان میں ہمیشہ سے ہوتی رہی ہے، اور جس کے ساتھ 4 بندے ہوئے ہیں اس نے ہمیشہ یہی سمجھا ہے کہ اب وہ پاکستان کے ساتھ جو سلوک کرے وہ حق بجانب ہوگا۔ تو ماشاءاللہ پچھلے اتنے مہینوں سے ہم لوگ یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایک پتا بھی نہیں ٹوٹتا، ایک گملہ بھی ادھر سے ادھر نہیں ہوتا، ہزاروں لاکھوں لوگ جلسوں جلوسوں میں لانگ مارچ میں اور آج بھی شامل ہوئے، دنیا کو دکھایا اپنے ہونے کا، یقین دلایا گیا، اینڈ پہ حلف لیا گیا کہ ہم اس جدوجہد میں شامل ہیں۔ اور قوم کا اس طرح سے آنا اور پھر اس ایک فیصلے کے اوپر کہنا کہ جی ٹھیک ہے لبیک، یہ مجھے ایک بار پھر اقبال کی طرف میں جانا چاہوں گی کہ جھپٹنا پلٹنا، پلٹ کے جھپٹنا لہو گرم رکھنے کا ہے ایک بہانہ۔ اور جب خان صاحب نے یہ فیصلہ کیا کہ بولا انہوں نے کہ ہم استعفے دینے کے بارے میں سوچیں گے، اسمبلیاں چھوڑنے کے بارے میں سوچیں گے، تو میں نے اپنے ہسبینڈ سے اتنی حیرت سے کہا، میں نے کہا یار یہ خان صاحب اتنے اوکھے اور اتنے مشکل فیصلے کر کیسے لیتے ہیں؟ تو انہوں نے مجھے جواب دیا، کیونکہ وہ خود سپورٹس مین رہے ہیں، کرکٹ انہوں نے بھی انڈر 19 پاکستان کی کھیلی ہوئی ہے، تو کہتے وہ سپورٹس مین ہیں اس لیے۔ تو یہ ایک کسی بھی لالچی اور ہوس پرست یا اپنی کرسی کے لیے مرنے والے شخص کے لیے یہ ایک بہت مشکل فیصلہ ہوتا، لیکن جو بندہ ان سارے مقامات سے گزر جاتا ہے، جس نے اپنی زندگی کو اتنی بڑی قربانیاں دے دیں پاکستان کی خاطر، تو وہ اگر یہ بھی فیصلہ کر رہا ہے تو بہت سوچ سمجھ کے کر رہا ہے، اور میرے خیال میں اپنے قد میں اور اضافہ کر رہا ہے، اور ایک اس سے بھی بڑے لیڈر کے طور پہ سامنے آتا ہے، کیونکہ جو ناسپج کے لیڈر بنا ہوا ہوتا ہے نا، اس کو یہ ہوتا ہے کہ اچھا لو اسمبلی سے نکلا یا فلانی کرسی گئی سیٹ گئی تو پھر میں میرا کیا ہوگا، کیسے جیتوں گا، لاکھوں کروڑوں لگتے ہیں دوبارہ سے الیکشن جیتنے کے لیے اور اللہ جانے کیا کیا کچھ۔ تو خان صاحب نے تو وہ قومی اسمبلی کی بھی اتنی سیٹیں جیت کے تو وہ ایک سائڈ پہ رکھ چھوڑی ہیں، تو انہوں نے پرواہ نہیں کی ہے۔ تو یہ بتا دیا ہے کہ یہ الیکشنوں میں جو اس طرح سے جیتنا ہے یہ امپورٹنٹ ہوئے گا، لیکن اصل جیت وہ ہوتی ہے جب آپ دلوں پہ راج کرتے ہیں، اور خان صاحب اپنے ہر اقدام کے بعد پہلے سے زیادہ لوگوں کے دلوں پہ راج کرتے ہیں اور ہمیشہ ان ایکسپیکٹڈ فیصلہ کرتے ہیں۔ یہ بالکل ایک ان ایکسپیکٹڈ فیصلہ تھا۔ جو مخالف گروپ ہے ابھی واٹس ایپ میں ایک ہے جس میں سبھی لوگ شامل ہیں، تو ادھر سے یہ آیا کہ لو جی خان صاحب قومی اسمبلی تھڑوانے آئے تھے اور اپنی صوبائی جو ہے نا اس کو کھٹائی میں ڈال کے چلے گئے ہیں۔ تو یہ خان صاحب ہیں، یہ کچھ بھی کر سکتے ہیں، انہوں نے جو کیا ہے بہترین کیا ہے، اور ملک بالکل متحمل نہیں ہے۔ اب تو اگلی بات یہ ہے کہ جو اس وقت اقتدار کے ساتھ چمٹے ہوئے لوگ ہیں ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ ایک شخص جو ہر چیز سے بے نیاز ہو کے اپنے آپ کو سیٹ اسائڈ کر دیتا ہے، اور ایک وہ جو ایک ایک ووٹ اور ایک ایک سیٹ کے لیے پاگلوں کی طرح لڑ مر رہے ہوتے ہیں، تو دس از دا ڈفرنس۔ یہ وہ چیز ہے جو خان صاحب کو عمران خان صاحب بناتی ہے اور باقی سب کو بس ایسا ویسا بناتی ہے۔ اور اینڈ جی پہ میں تھینک یو۔ بالکل مصطفیٰ آپ کی جو انالوجی آپ نے طارق بن زیاد والی استعمال کی، میں اس کو بالکل وہ کہوں گی کہ انہوں نے کشتیاں جلا دی تھیں اور بہت اچھا کیا تھا، کیونکہ واپسی کا کوئی راستہ نہیں تھا، اور پھر سامنے جیت ہی جیت تھی جو مقدر تھی۔ تو تھینک یو ویری مچ۔ جی تھینک یو سو مچ ڈاکٹر شہلا۔ آئی تھنک نیکسٹ از فہمی جی، پلیز فہمی بات کیجیے۔ جی السلام علیکم ایوری ون، تھینک یو مصطفیٰ۔ آئی تھنک ابھی تھوڑی دیر پہلے ایک اور اسپیکر پہ یہ بات کر رہی تھی، کمپلیٹلی اگری، خان صاحب جیسا بریو لیڈر
خان صاحب جیسا اسٹیٹس مین ہی ڈیسیجنز لے سکتا ہے ایسے جس طرح کے خان صاحب نے لیے پچھلے 8 مہینے میں. آئی ول ٹیک دس اپرچونیٹی ٹو ریمائنڈ ایوری بڈی اگین کہ کتنے زبردست اسٹریٹجائزر ہیں خان صاحب ماشاء اللہ. یہ یہاں جب پی ڈی ایم کی گورنمنٹ آنے سے پہلے بھی خان صاحب نے لیگل فریم ورک میں رہتے ہوئے ہرا دیا تھا ان سب کو، اور ایونچولی ان کو گیم بورڈ الٹنا پڑا تھا خان صاحب کو نکالنے کے لیے. ٹھیک ہے، لیگلی کانسٹیٹیوشنلی وہ ان سے نہیں جیت سکے تھے. تو وہ بھی ایک زبردست اگزامپل تھی خان صاحب کی وزڈم کی اور ان کی لیڈرشپ سکلز کی. اس کے بعد ہم نے دیکھا مسلسل 8 مہینے میں کتنے ٹف ڈیسیجنز انہوں نے لیے اور ساتھ میں کتنی زبردست اسٹریٹجی بھی اپلائی کی. آج ہم کہاں کھڑے تھے 8 مہینے پہلے اور آج ہم کہاں کھڑے میں کہ خان صاحب نے پہلے کنٹرول واپس لیا. الحمدللہ پوری کیمپینز رن کر کے پنجاب کی گورنمنٹ بھی واپس ہمارے پاس آئی، اور اب انہوں نے بیسٹ طریقے سے، جس میں کوئی انتشار نہیں ہو، کوئی ملک کو نقصان نہیں ہو، کوئی لوگ مشکل میں نہ آئیں، انہوں نے اتنا زبردست ڈیسیجن لیا ہے ٹو ڈیزالو پروونشنل اسمبلیز. اس سے ہوگا کیا، یہ کسی بچے سے بھی آپ پوچھیں گے تو اس کو سمجھ میں آ جائے گا کہ پھر ان کے پاس کوئی اور چوائس نہیں ہے سوائے اس کے ٹو کال الیکشنز. میں سن رہی تھی، مجھے ایگزیکٹ نمبر تو نہیں پتا، مگر 700 سے اوپر سیٹیں بنتی ہیں یہ. تو اس کی پروویژنل الیکشن کرانے کی کوئی تک کسی بھی طریقے سے نہیں بنتی. اچھا، پھر ایک اور فائدہ کیا ہوا، 8 مہینے تک اس کو آگے لے کے جانے کا جو گیم آف پیشنس خان صاحب نے کھیلا، اس سے کیا ہوا کہ سب اپنی اصلی چہرے کے ساتھ سامنے آ گئے. کوئی ابہام، کوئی ڈاؤٹ نہیں رہ گیا، نہ کسی ادارے کے سربراہ کے بارے میں کہ اس کی انٹینشنز کیا ہیں، پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کی کیپیبلٹی کے بارے میں. ساری دنیا کو پتہ چل گیا کہ کتنی کہ یہ پی ایم ایل این جو پورے 13 جماعتوں کا جو سرکس ہے ان کی کیا کیپیبلٹی ہے، وہ ساری قوم کے سامنے آ گئی. تو الیکشن اب ہوں یا 12 سال بعد ہوں، ان کو تو کوئی ووٹ نہیں ملنے والا، یہ تو رائٹنگ آن دا وال ہے الحمدللہ. ٹھیک ہے، تو آپ دیکھیے کہ کتنا اس میں اتنی زیادہ لرننگز ہیں سب کے لیے کہ کس قدر زبردست طریقے سے خان صاحب نے ایک سچویشن جو کہ اتنی ایڈورس لگ رہی تھی 8 مہینے پہلے، اس کو کس طرح پاکستان کی، میں یہ نہیں کہوں گی کہ اپنے فیور میں کہوں گی پاکستان کے فیور میں ٹرن کیا، اور کتنے زبردست پرامن طریقے سے کیا کہ خان صاحب کا بس چلتا تو وہ جو کچھ جانیں ضائع ہوئیں وہ بھی نہ ہوتی. اوبیسلی وہ ان کے اس پہ ڈیسیجنس پہ نہیں ہوئیں، وہ شر پسندوں نے کیا. تو الحمدللہ ہمارے پاس اتنا زبردست لیڈر موجود ہے. اور جس طرح ہم نے دیکھا تھا کہ جب خان صاحب گورنمنٹ میں تھے اور انہوں نے لوگوں کی فکر کر کے کووڈ کے ٹف ٹائم میں بھی یہی ڈیسیجن لیا تھا کہ ایک غریب آدمی کو سفر نہ کرنا پڑے، اور اس وقت ان کو کرٹیسائز کیا گیا، پریشرائز کیا گیا، لیکن اس کی برکت ہم نے دیکھی. اسی طرح خان صاحب جو اگین لوگوں کی تکلیف اور انتشار کو اوائڈ کرنے کے لیے جو ٹف ڈیسیجنز، جو بریو ڈیسیجنز لے رہے ہیں، اس کی بھی برکت ہم انشاءاللہ تعالیٰ دیکھیں گے. I mean, every time he never, ceases to amaze with his, alhamdulillah, with his wisdom and his courage. So more power to him, inshallah ta'ala. اور یہاں سے پی ٹی آئی، پاکستان، خان صاحب سب یہاں سے آگے ہی جائیں گے، اینڈ اس سے زیادہ بہتر ڈیسیجن میں سمجھتی ہوں کوئی ہو نہیں سکتا تھا اس سچویشن میں. تھینک یو سو مچ. جی تھینک یو سو مچ فہمی. شخص ہمیں ملا ہے میرے پاکستانیوں، میرے بہادروں، کہ یہ آئندہ ہمیں کبھی نہیں ملے گا. تو میں خواہش کروں گی اپنے سارے پاکستانیوں سے کہ ہم خان صاحب کے ساتھ جڑے رہیں، اپنی صفوں کو مضبوط رکھیں، اپنے درمیان غداروں اور منافقوں کو پہچانیں اور ان کو اپنی صفوں سے باہر نکال کے پھینک دیں. میرا پاکستان اس سب سے لالی پرچم کے نیچے ایک ہو گیا. میرے خان صاحب نے صوبائیت کو ختم کر دیا. ہمیشہ سے ایک ایسے گھر سے تعلق رکھتی ہوں جو اپنا سارا مال اسباب چھوڑ کے اس وطن میں آئے، مہاجر ہوئے، اپنی ساری عزت بھی چھوڑی، ایک گمنامی کی زندگی شروع کی. آج مجھے اپنی اماں بہت یاد آ رہی ہیں، کیونکہ وہ فخر سے کہتی تھیں کہ میں نے پاکستان کا جھنڈا اٹھایا جب میں 11 سال کی تھی، اور اپنے قائد اعظم کے ساتھ ہم نے آزادی کو اپنے سینوں سے لگایا اور سب کچھ قربان کیا اور پاکستان بنایا. تو دیکھیے تیرا میرا رشتہ کیا، لا الہ الا اللہ. ہم سب ایک پاکستانی
ہم خوش نصیب ہیں، میرے خان صاحب سلامت ہیں، اللہ تعالیٰ کو انہیں زندہ رکھنا ہے ہمارے لیے، ہماری 70% نوجوان قوم کے لیے۔ تو آج میں فخر سے سینہ ٹھوک کے کہتی ہوں کہ میں ایک پاکستانی ہوں اور میرے پاس آواز ہے، میں اپنی قوم کے لیے آواز اٹھا سکتی ہوں۔ میرے خان صاحب سلامت رہیں، میری جان ان کو اور اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کا حامی و ناصر اور علی مصطفیٰ محوش، اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کو جزائے خیر دے۔ میں انتظار کر رہی تھی کہ جلدی سے خان صاحب نے 1 گھنٹہ 15 منٹ بات کی۔ کمال ہے اس آدمی کی طاقت کو، اور دیکھیے کہ جب اللہ کا نام آتا ہے تو میرے خان صاحب کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں، وہ اپنے رب سے کتنا قریب ہے۔ اور دیکھیے یہ 22 کروڑ قوم اپنے رب سے قریب ہو گئی، اور جب اللہ تعالیٰ کے انسان قریب ہو جاتا ہے تو سارے خوف کے بت ٹوٹ جاتے ہیں اور ہم ایک ہو جاتے ہیں، مائیں بہنیں بزرگ سب ایک ہو گئے۔ کون سا پنجاب، کون سا سندھ بلوچستان اور پختونخوا، ہم پاکستانی ہو گئے۔ میں خان صاحب کا یہ احسان زندہ رہتے تک نہیں بھول سکتی، اور میں کہتی ہوں کہ جب تک خان صاحب کی یہ جہاد جاری ہے، میرے سر پہ کفن بندھا ہے، اور جب اللہ کے حق کے جہاد میں ہم شامل ہو جائیں تو پھر یا غازی یا شہید۔ آج خان صاحب نے وہ کمال کیا ہے جو سارے پی ڈی ایم سہلائی رہے ہوں گے اپنے سروں کو، کہ دیکھیے یہ کتنا طاقتور حکمت والا اللہ تعالیٰ نے ہمیں بخشا ہے۔ میرے فرشتے، میری دعائیں تھیں کل رات سے کہ فرشتے ان کو اپنی حفاظت میں لے لیں، کیونکہ جتنا پاکستان ان کو پیارا ہے، پورے پاکستان کو بھی وہ اتنے ہی پیارے ہیں۔ اپنے وطن سے کوسوں دور بیٹھی ہوں، لیکن میں اپنے پیاروں کو دیکھ رہی تھی، اپنے پاکستانیوں کو کیسے جوق در جوق آئے ہیں، اور میں خوش نصیب ہوں، اور اپنے ہلالی پرچم کے ساتھ اپنے خان صاحب کے ساتھ۔ جزاک اللہ، اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ غلام جی، تھینک یو ویری مچ، دیٹ واز بہت ہی اچھی اور ایموشنل اور زبردست قسم کی باتیں، دلوں کی ترجمانی تھی۔ بہت شکریہ آپ کا۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو میرا آج کا یہ ویلاگ پسند آیا ہوگا۔ یہ ایک ڈاکیومنٹری کی طرح 26 نومبر کے پاکستانی انقلاب کی یاد تازہ کرتا رہے گا۔ یہ وہ تاریخ ہے جو ہم لوگ لکھ رہے ہیں اور ہمارے بچے اس کو پڑھیں گے۔ اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ ڈاکٹر شہلا پھر ملے گی کسی اور ویلاگ کے ساتھ یا کسی اور سپیس کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔